الرحمن الرحيم. اللهم اكرم وليك الحجة الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا ونعم حتى تسكنه ارضك الطوام وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد عجل فرج آل محمد يا ملاتي يا فاطمة الرسول يا مولاتي يا فاطمة الرسول اللهم صل على محمد وآل محمد من يار محمد کو گرانا نہیں چاہتی بسم اللہ امڑی حسین دی تانو سلامت رکھے انہیں سمجھو خطبہ ختم ربائی شروع موالیاں حلالیاں دے ہاں ٹھر جان کون آخری آئے کہ کون آخری آئے کہ مقام تے آخری میں دیکھے میں دے ہویا تھی ہوئے زندگی ہوئے بہت سونا وسد مدینہ محمد پاک رسول دی پاک حویلی پاک مسند لگی ہوئی مومنہ دی ماں سیدہ دی نانی ہر تشریف فرمائے نا جہد ام حبیبہ لاگنے کالا سمجھ کے بے نیازی نہیں کرنی اللہ بادشاہ رنگ دا کالا بنائے حسین بادشاہ کالے رنگ کو سوڑا رنگ چڑھائے نا جہد ام حبیبہ گھری تشریف فرمائے مسند لگی ہوئی ام حبیبہ دا والد تو دے دروازے پہ آیا نا جہد ابو سفیان لطف لینے بھائی جڑے حاضر بیٹھے دکھائے میں دے دروازے پہ آیا دستک دیتی اچھا بول کیا دوں حبیبہ میں تیرا پیوان دروازہ کھول میں اندر داخل ہوں بسم اللہ
افسر علی بادشاہ دروازہ کھول میں اندر داخل ہوا بھاوے جو پیواز حکل مار کیا دیئے خبردار اہستہ بول تھے جبریل رکھو ہائے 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 دروازہ کھولیا تو پیو اندر داخل ہویا بابا جی دیکھ میں در دین پیو دی توڑ دی رفتار دی تھی ارادہ سمجھ گئی جلدی دے نال کائنات دے رسول دی مسند لپیٹ چھوڑی ہائے جڑے سنن دے بیٹھے بھائی سارے دل دی تھکان پٹیج کے منافق دے ویڑے دے وچ نہ ونجے شرازیاں دی جتی پچائی وی نہیں خیرات شرازیاں دے دروازے تو ملیا ہی نہیں توجہ شرط اے باب ناصر حسین بادشاہ دی جتی دے صدقہ ہاتھ کھڑے ہو جا سن کائنات رسول دی مسند لپٹی مجید مخاطب ہو کہتے میرے بچڑا مسنت لپیٹ چھوڑی گئی زمین تے ٹاٹ بچھا کے آ دیے اٹھو آدھے میں تیرا پیو نہیں پیو تہی وقت مسنت کیوں لپیٹی گئی کیا اس مسنت پہ میں نہیں رہ سکتا بھی پیو دے مخاطب ہو کیا دیے میں معیار محمد کو گرانا نہیں چاہتی جاگو تھوڑا جا بولو بسم اللہ سارے نہیں بولنا اگلی لین نہیں سناونی میں معیار محمد کو لگنے بھائی وعدہ کی پہ سارے نہیں بولنا تگلی لین نہیں سنا ہوں میں معیار محمد کو میں معیار محمد کو جتنے ہاتھ بلند ہوتے پہن کر محتاج نہ ہو بسم اللہ جی میں معیار محمد کو
Seigneur. موزه ارشاد آداره پوری بچھائیے ذاکرم پڑھے سارے سنن لائیو ازادار بنائیو میں آخری لینے دیکھنا کون کون ازادار بنائے میں سرکار عباس دی ربائی سنن میں لگا توحید کی تلوار بسم اللہ جتنے ہاتھ کھڑے حسن تازہ بیت اللہ دا حاجیاں تازہ تازہ مولا دا زواریاں جتنے ہاتھ بلند حسن انشاءاللہ دعا پہ قلدہ انہا ہتھا دے فالج نہ ہو سی سخی دے دربار دے صدقہ سخی بابا جی مات سرکار انشاءاللہ انہا ہتھا دے فالج نہ گرہ سی توحید کی تلوار تلوار ہے عباس کے بازو اور شبیر کا انکار ہے عباس کے بازو بازو عباس کے کاٹوں کے کہاں تک یہ علامہ ناصر نو جنہ کوئی فرداؤس جگہ تا فرماو یقیناً شہید ملت علامہ صاحب بھی اچھا توحید کی تلوار ہے عباس کے بازو بسم اللہ مونجیو سلامت رہو بہت پیارا حسین قصیدہ جناب نو سنانے لگا